العلماء، نعره تكبير، نعره رسالة. نشيبك الحمد لله الحمد لله الواحد الأحد الحمد لله الذي قال لنبيه وحبيبه وعبده المصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا ومأوانا وملجأنا وذخرنا وفخرنا ونبينا ورسولنا وحبيبنا ومحبوبنا وقائدنا وقدوتنا وكريمنا ورحيمنا وشفيعنا يوم العرض على الله محمد المصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم الذي كان نبيا وآدم بين الروح والجسد وعلى آله الطاهرين وأصحابه الطيبين إلى الأبد أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هنالك دعا زكريا ربه سبحان الله صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بارگاہ رسالت والے رسالت میں پوری محبت کے ساتھ کمال عقیدت کے ساتھ جھوم جھوم کر درود پاک کا نذرانہ پیش کریں اور پڑھیں اللہ سیدنا شفیعنا حبیبنا طبیبنا مولانا محمد وعلی سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم صلاة و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم مولا علی کی شان میں منقبت سے سلسلے کا آغاز کر رہا ہوں یہ منقبت بھی ہے اپنے غوث جو غوث الاغواث ہیں ان کی بارگاہ میں استغاثہ بھی ہے ایک درد ہے جس کی آواز بھی ہے اور ساتھ ہی ساتھ ایک تڑپ ہے جس کا اظہار بھی ہے اس لیے جھوم کر درود پاک پڑھ لیں اللہم صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا مولانا محمد وعلیٰ سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم صلاة و سلام علیک یا رسول والد گرامی حضور غازی ملت جلوہ بار ہیں اور میرے بعد انشاءاللہ پرزور خطاب بھی آپ کو سننا ہے بس آپ حضرت کی زیارت کیجئے اور جو میں کہوں اس پر اپنی سماعت کو رکھیے مجھے پیش مجھے پیش ہے رہے پر خطر مجھے پیش ہے
रहे पुर खतर मेरे हौसलों को कमाल दो। जो लोग उर्दू शायरी सुनने और सुनाने का शौक रखते हैं खास तवज्जो चाहूंगा। मुझे पेश है रहे पुर खतर मेरे हौसलों को कमाल दो। मुझे पेश है रहे पुर खतर मेरे हौसलों को कमाल दो। मुझे पेश है रहे पुर खतर मेरे हौसलों को कमाल दो। मैं अली तुम्हारा गुलाम हूँ। मैं अली तुम्हारा गुलाम हूँ। मुझे दश्ते गम से निकाल दो। दश्त कहते हैं डेजर्ट को, सहरा को, रेगिस्तान को, जहां सिर्फ बालू हो और वो हम गम के सफर में चल रहे हैं। ये रहे पुर खतर है, दूर दूर तक ना पानी है ना आबादी है। ये जो गम का जो दश्त है, गम का जो सहरा है, गम का जो रेगिस्तान है, ऐ मौला अली मैं आपका गुलाम हूं, मुझे इस गम से निकाल दो। मैं अली तुम्हारा गुलाम हूँ। मुझे दश्ते गम से निकाल दो। और पहला शेर है इसका तेवर देखिएगा ताकि ईमान का जेवर चमक उठे। कि जो नबी का सच्चा गुलाम है, जो नबी का सच्चा गुलाम है, मेरा हैदर उसका इमाम है। जो नबी का सच्चा गुलाम है, मेरा हैदर उसका इमाम है। कहा बे मिसाल नबी ने खुद, कहा बे मिसाल नबी ने खुद, न कोई अली की मिसाल दो। मैं अली तुम्हारा गुलाम हूँ। मुझे दश्ते गम से निकाल दो। और ये शेर बहुत ही कीमती है, बिल्कुल खानकाही रंग में डूबा हुआ है। आप लोग जानते हैं कि मौला अली की कुनियत जो थी वो दो थी, एक अबू तुराब और एक अबुल हसन। अबू तुराब उन्हें नबी ने बनाया, अबुल हसन उन्हें खुदा ने बनाया, हसन का बाप बनाया। आमतौर पे अबू का इस्तेमाल अरबी जबान में फाइले जीकजा के लिए होता है, जैसे अबुल हलीब दूध वाला, अबुल लहिया दाढ़ी वाला। लेकिन यहां जो अबुल हसन है वो हसन वाला भी है, हसन का बाप भी है। अब तवज्जो चाहूंगा इस शेर पे खास देखिए कि दुनिया का हर मुरीद, दुनिया का हर मुरीद अपने रब से अपने पीर को मांगता है कि ये अल्लाह 10 साल से इंतजार कर रहे हैं, कोई पीर नहीं मिला, पीर दिला दे। कोई 15 साल से इंतजार, कोई 20 साल से इंतजार, कोई पीर दिला दे, पीर दिला दे। यानी खुदा से पीर को मांग रहा है। मगर जो मस्त होता है अली का, वो खुदा से पीर को नहीं मांगता, वो पीर से खुदा को मांगता है। ये पीर तुम तो मिल गए, अब उससे मिला दो जिससे तुम मिले। अब तवज्जो चाहूंगा खास तौर पे अब्दुल रशीद अशरफी साहब, सभी लोगों की खास तवज्जो देखिएगा। कि मैं वो बुल हसन, मैं वो बुल हसन का मलंग हूँ, मैं वो बुल हसन का मलंग हूँ। है वजीफा जिस का अली अली,
میں وہ بلحسن کا ملنگ ہوں ہے وظیفہ جس کا علی علی میں خدا کو آپ سے مانگ لوں میں خدا کو آپ سے مانگ لوں مجھے اے صدست سوال دو میں خدا کو آپ سے مانگ لوں مجھے ایسا دست سوال دو. اور یہ قیمتی ترین حاصل کلام شعر نظر کر رہا ہوں. اردو شاعری میں جہاں قافیے کی بڑی اہمیت ہے وہیں ردیف کی بھی اہمیت کسی سے کم نہیں. اور اس کلام میں الف لام جو ہے وہ قافیہ ہے اور دو جو ہے وہ ردیف ہے. دو یعنی ٹو گیو, جیسے کسی نے مجھے پانی دیا میں نے مانگا مجھے پانی دو, تو وہ دو یعنی ٹو گیو کے معنی میں. اور دو کا ایک معنی اور ہے مطلب ٹو, آپ لوگ کہتے ہیں ٹو ہے نا, یہ ٹو اس کا مطلب بھی دو ہے. اب دیکھیے اس ردیف کا فائدہ اٹھانے کی کوشش کی ہے اور حاصل کلام شعر ہے وہ حدیث پاک تو آپ نے سنی ہے, سرکار نے فرمایا کہ میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے. انا مدینۃ العلم وعلی بابها وفی رواية انا دار الحکمة وعلی بابها بابه. تو اب یہاں خاص چیز جو غور کرنے والی ہے وہ یہ ہے کہ یہ خطاب ولایت, دیکھو کیا گرا, زبان نبوت سے نکلا کہ میں علم کا شہر ہوں, میں ٹاؤن آف نالج, اور علی اس کا باب ہے, اس کا گیٹ ہے, اس کا دروازہ ہے. تو باب ہے کیا ہے باب. سمجھ گئے آپ؟ توجہ کے ساتھ یہ شعر دیکھیے گا. میں علی تمہارا غلام ہوں مجھے دشت غم سے نکال دو, وہ ہے شہر جس کے علی ہیں باپ. خاص توجہ, اگر سمجھ میں آ جائے تو دعا دیجئے گا اور نہ سمجھ میں آوے تو اور زور سے دعا دیجئے گا کہ وہ ہے شہر جس کے علی ہے باپ, وہ ہے علم جس کی علی کی تاب, وہ ہے شہر جس کے علی ہے باپ, وہ ہے علم جس کی علی کی تاب, وہ ہے مصطفیٰ یہ ہے مرتضیٰ, وہ ہے مصطفیٰ یہ ہے مرتضیٰ, گویا ایک رنگ کے حال دو. اگر یہ شعر کہیں لکھنؤ یا دہلی میں پڑھ دیا جاتا تو نہ جانے کیا ہوتا. وہ ہے مصطفیٰ یہ ہے مرتضیٰ, گویا ایک رنگ کے حال دو. رنگ ایک ہے, رنگ ایک ہے, رنگ ایک ہے اور حال دو ہے. ایک نبیوں کا سردار, اگر آپ نہیں بول پا رہے ہیں تو تھوڑا دور بیٹھ کے سنیے لیکن بولنے میں کسی کو کوئی تردد نہیں, توجہ, اور دوسرا ولیوں کا سردار. اب یہ دو کی ردیف آپ نے سن لی ہے تو توجہ کے ساتھ یہ بھی شعر سن لیجئے, اس دو کو لیکن ذہن میں رکھیے گا. اور حضور کا دوسرا قول, الحسن والحسین سیدا شبابی اہل الجنہ, حسن اور حسین جنتی نوجوانوں کے سردار ہیں. ٹھیک ہے, اب شعر سنیے. کہ جنہیں شاہی خلد کی ہے عطا, جنہیں شاہی خلد کی ہے عطا, جو فضیلتوں میں ہے مہاں سیوا. دیکھیے گا حاجی صاحب, جنہیں شاہی خلد کی ہے عطا, جو فضیلتوں میں ہے ماں سیوا,
جو شہید ابن شہید ہے, جو شہید ابن شہید ہے وہ فقط علی کے ہے لال دو. جو شہید ابن شہید ہے وہ فقط علی کہ ہے لال دو. اور ایک پیغام بھی دیتا چلوں, کچھ لوگ ناک بھو چڑھانے لگتے ہیں کہ اتنا مولا علی کا نام لیا جاتا ہے, اتنا سنی علی علی کرتا ہے, تو کبھی اگر کسی کے دماغ میں نہ ڈھکے نہ گھسے تو زبردستی نہیں, بس یہ شعر سنا دینا. توجہ چاہوں گا, ایک راز کی بات کہنے کی کوشش کی ہے کہ جو اسیر عشق علی بنا, جو اسیر عشق علی بنا بخدا وہ رب کا ولی بنا, جو اسیر عشق علی بنا بخدا وہ رب کا ولی بنا. یہ وہ راز ہے میرے دوستو, یہ وہ راز ہے میرے دوستو, جسے دل دماغ میں ڈال دو. میں علی تمہارا غلام ہوں, مجھے دشت غم سے نکال دو. اب مقطع سن لیں اس فقیر اشرفی کا کہ یہ علی کے رنگ کی ہے ترنگ, یہ علی کے رنگ کی ہے ترنگ, جو ہر ایک ولی کہہ رہی ہے سنگ. یہ علی کے رنگ کی ہے ترنگ, جو ہر ایک ولی کہہ رہی ہے سنگ. نہ چڑھے نہ چڑھے گا نور پہ کوئی رنگ, نہ چڑھے گا نور پہ کوئی رنگ, اسے اپنے رنگ میں ڈھال دو. میں علی تمہارا غلام ہوں, مجھے دشت غم سے نکال دو. درود پاک پڑھنے, اللہم صلی اللہ علیہ وسلم, سیدنا مولانا محمد. قرآن مقدس کا تیسرا پارہ ہے اور سورہ آل عمران شریف کی خوبصورت آیہ مبارکہ کا ایک حسین ٹکڑا جس کی تلاوت کا شرف حاصل کیا. رب قدیر کا ارشاد ہے, ہنالک دعا زکریہ ربا, مطلب وہاں سے پکارا زکریہ نے اپنے رب کو. اور زکریہ علیہ السلام اللہ کے نبی بھی ہیں اور برگزیدہ نبی, اولو العزم رسول بھی ہیں, صاحب بشارت کبریٰ بھی. وہاں سے پکارا زکریہ نے اپنے رب کو. کہاں سے پکارا, ایک ٹکڑے پہ ایک جملے پہ خاص توجہ ہونی چاہیے, کوئی جملہ پھسلنے نہ پائے, نہیں تو بہت کچھ اچھل جائے گا. کہاں سے پکارا, کیوں پکارا, کس کے لیے پکارا. ارے اگر یہ وہاں سمجھ میں آ جائے کہ کہاں سے پکارا تو سارا جہاں سمجھ میں آ جائے. بہت. اس سے پہلے کہ میں اس کہاں سے پکارنے کی, ہاں اس کو ذرا ہٹا دو, یہ پھسل رہا, تفصیل بیان کروں. میرا جی چاہتا ہے کہ اس آیت کا جو پس منظر ہے, اس کے پہلے کا جو معاملہ ہے, وہ آپ کے حوالے کر دیا جائے تاکہ آنے والی گفتگو ڈالنی نہ پڑے, خود بخود سینے سے مدینے تک پہنچ جائے. سبحان اللہ, کیا کہنے, سبحان اللہ, سبحان اللہ.
الحمدللہ ہم سنی ہیں ہیں کی نہیں, اور وہ بھی ٹن اٹن. سنیوں نے بہت ساری چیزوں کو اپنے اسلاف کے رنگ میں رنگتے ہوئے نہ چھوڑنے کا عہد کیا ہے کہ کچھ چھوٹے چھوٹے ہی نہ ہی چھوڑ بائے. انہی میں سے ایک چیز ہے منت. کیا ہے منت؟ آپ لوگ منت مانتے ہیں نا کہ یہ کام ہو جائے گا کہ تو بڑے پیر کے نام سے ایک دیگ بریانی بنائیں گے. کسی نے یہ منت مانی کہ یہ کام ہو گیا تو ایک دیگ دلیا بنائیں گے, اور کوئی اگر ہمت کر کے انڈیا چلا گیا اور منت مانی اور منت پوری ہو گئی تو غریب نواز کے یہاں جو دیگ اکبری ہے یا دیگ جہانگیری اس میں پکا کے کھلا رہا ہے غریبوں کو. کچھ ایسے سرفیرے لوگ گھومتے ہیں گلی گلی کہ جیسے منت کا نام لو جیسے لگے اگیا بیتال ہوئی گیا, جیسے لگے اوپر کی جان نیچے چلی گئی. یا اللہ یہ منت کب چھوڑی ہیں؟ کیا کہنے. تو میں نے جس آئے کریمہ کی تلاوت کی ہے اس کا جو پس منظر ہے اس سے صاف واضح ہے کہ منت جو ہے کوئی معمولی چیز نہیں ہے, بلکہ منت ماننا حضرت مریم کی ماں کی سنت ہے. اور اسی لیے شاید ہماری ماں بہنیں منت ماننے میں ہم سے دو قدم آگے ہیں. اور کبھی کبھی تو کچھ عورتیں ایسی منت مان لیتی ہیں کہ مفتی صاحب پریشان ہو جاتے ہیں کہ اب اس کو کیسے ادا کرائے گا. جیسے کسی نے یہ منت مان لی کہ غریب نواز اگر ہمارے جڑوا بچے ہوئے تو ایک یہیں چھوڑ دے بھائی, لیکن ہم میں ماں بنائے تو ہم ماں بن جائی. اب مفتی صاحب پریشان کی بچے کو اس طرح اکیلے تنہا چھوڑنا غیر شرعی, منت عجیب و غریب. مگر آؤ دیکھو آج سے تقریباً 2050 سال پہلے, مولود عیسیٰ سے پہلے کی بات, ایک خاتون نے منت مانی تھی. وہ خاتون جس کے پاس کوئی کمی نہیں, شوہر ہے تو عمران جیسا, اور خاندان ملا تو وہ خاندان جس پہ سارا جہان ناز کرے, فخر بنی اسرائیل. ایسی خاتون, ارے اگر کسی کے پاس ایک مسجد کی چابی ہوئے تو سینما تان کے چلت ہے کہ میں فور سیٹر ہوں, میرے پاس ایک مسجد کی چابی ہے. اور حضرت مریم کی ماں جو تھی ان کے پاس مسجد کی نہیں مسجد اقصا کی چابی, بیت القدس کی چابی. میں چاہو جلال کی کمی تھی گھر میں, توجہ چاہوں گا, نہ فضل و کمال کی کمی تھی, نہ حسن و جمال کی کمی تھی, نہ جود و نوال کی کمی تھی, نہ عزت و حشمت کی کمی. امامت ان کے گھر میں, نبوت ان کے گھر میں, رسالت ان کے گھر میں, قیادت ان کے گھر میں, شرافت ان کے گھر میں, نجابت ان کے گھر میں, ولایت ان کے گھر میں. ارے فرشتوں کی آمد و رفت ہوتی تھی ان کے گھر میں, صرف ایک کمی تھی اور وہ یہ تھی کہ شی وانٹیڈ ٹو بی اے مدر آف چائلڈ. ایک تمنا تھی, ایک دل میں ایک دبی ہوئی آرزو تھی کہ یہ اللہ تو نے مجھے سب کچھ دیا, بس مجھے ممتا کا سواد چکھا دے. آئی وانٹ ٹو بی اے مدر آف چائلڈ, مجھے کسی بچے کی ماں بنا دے. کان نے تو بہت کچھ سنا مگر ماں ماں والی آواز نہیں سنی. نہ جانے کتنی بار دعا مانگی ہوگی, جب یہ ان کے پاس تھی جب چاہتی تھی مانگ لیتی تھی, کھول کے مانگ لیا, محراب سے مانگ لیا. اس شریعت میں عورتوں کا مردوں کے ساتھ ایک ساتھ نماز پڑھنا عبادت کرنا جائز تھا, تبھی تو حضرت مریم کو حکم ملا فرکعی مع الراکعین, اے مریم جا رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کر. تو جب چاہتی مانگتی اور خوب مانگا, ایک دن رہا نہیں گیا تو منت مان لی. کیا مان لی؟ منت. اس جملے کو ذہن میں رکھیے تاکہ پتہ چلے کہ منت کتنی عظیم چیز ہے جس کا ذکر قرآن میں. نہیں رہا گیا تو جیسے ہماری ماں بہنیں منت مانتی ہیں نا بزرگوں کے ہاں, چھوڑ دے بے, اسی ٹائپ کی منت کہ اے اللہ تجھے تیری عزت کی قسم, اے مالک تجھے تیرے کرم کا واسطہ, اے پروردگار تو نے مجھے ساری جہان کی نعمتیں دیں, عظمتیں دیں, فضیلتیں دیں, مگر تجھے تیرے فضل کا واسطہ, مجھے کچھ نہیں چاہیے. قرآن نے اسی واقعے کو ذکر کیا ہے کہ وَإِذْ قَالَتِ امْرَأَتُ عِمْرَانَ
رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني. مختصر یہ ہے کہ اے اللہ مجھے کچھ نہیں چاہیے، نہ دولت نہ عزت نہ حشمت نہ طاقت، اگر مجھے کچھ دینا ہے یا میری کوئی ادا تجھے پسند ہے تو تیری بندی ایک منت مانتی، اور وہ منت یہ ہے کہ تو بس مجھے ماں بنا دے. ماں تیری عزت کی قسم، چاہے بیٹا ہو یا بیٹی، میں تیرے حوالے کر دوں گی. فتقبل منی، اس کو تو میری طرف سے قبول کر لے. اب یہ تیرے فضل کی بات ہے کہ تو دیتا کیا ہے، جو بھی دے گا اسے قبول کر لے، بس میں ماں بن جاؤں تاکہ سماج کی دوسری عورتیں مجھے تانا نہ دیں. تفسیر میں مفسرین نے لکھا ہے کہ اس زمانے میں عورتیں اگر دو تین سال گزر جاتا تھا تو بہت تانا دیتی تھیں، آج بھی دیتی ہیں، ارے ابھی تک ماں نہیں بنی، ابھی تک ماں نہیں بنی، یہ آخر ہے کیا، بانج ہے کیا، بیمار ہے کیا، نہ جانے کیسی الٹی سیدھی باتیں. بس اے اللہ تو مجھے میرے عمران کو ایک وارث دے دے، اے اللہ عمران کو ایک آل عمران دے دے، عمران کو ایک آل عمران دے دے، بس بس میں تانوں سے بچ جاؤں، مجھے کچھ نہیں چاہیے، مجھے وہ اولاد بھی نہیں چاہیے، تو قبول کر لے. اب منت مانی تو قبول ہونا تھا. اللہ نے اپنے کرم سے حضرت مریم کی والدہ ماجدہ مخدومہ کے شکم میں جناب مریم کو عطا کر دیا. اب مریم سلام اللہ علیہا اپنی زندگی کی رفتار طے کر رہی ہیں، پروان چڑھتی جا رہی ہیں، ایک مہینہ ہوا، دو مہینہ ہوا، تین مہینہ ہوا. روایت ہے کہ ابھی آنکھیں بھی حضرت مریم نے نہیں کھولی تھی کہ حضرت عمران رخصت ہو گئے، اور ہونا بھی تھا کیونکہ منت ہی کچھ ایسی تھی کہ اے اللہ اولاد دے دے اسے تو قبول کر لے. تو ظاہر ہے کہ جب اولاد کو آنا ہے اور اسے اللہ کے حوالے ہونا ہے تو پھر ماں باپ کی شفقتوں سے محروم رہنا بھی ضروری. اس سے پہلے کہ باپ کی شفقت کی ایک پرچھائی بھی مریم پہ پڑے، اللہ نے حضرت عمران کو اپنے پاس بلا لیا. جناب مریم نے آنکھ کھولی تو صرف مریم کی ماں اور کوئی نہیں، نہ کوئی چچا ہے، نہ کوئی بھتیجا ہے، نہ کوئی ماما ہے، نہ کوئی بھانجا ہے، نہ کوئی دادا ہے، نہ کوئی نانا ہے، سب اللہ کے حوالے ہو چکے ہیں، ایک ماں. اور منت کے مطابق انہیں بھی اللہ کے حوالے ہونا ہے. پھر ایک وقت آئے گا جب مریم تنہا ہوں گی اور صرف دست قدرت کا سایہ ان پر رہے گا. قرآن مقدس نے اس واقعے کو بڑے خوبصورت لب و لہجے میں بیان کیا کہ فَلَمَّا وَضَعَتْهَا، یہ بھی تمہیدی گفتگو ہے، پوری توجہ کے ساتھ سنیے گا. قَالَتْ رَبِّ إِنِّي وَضَعْتُهَا أُنثَى وَاللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا وَضَعَتْ وَلَيْسَ الذَّكَرُ كَالْأُنثَى وَإِنِّي سَمَّيْتُهَا مَرْيَمَ وَإِنِّي أُعِيذُهَا بِكَ وَذُرِّيَّتَهَا مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. مختصر یہ ہے کہ گود میں لے کے کہا اے اللہ تیرا کرم ہے کہ تُو نے میری منت کی لاج رکھ لی، منت کی لاج رکھ لی، مگر یہ تو بیٹی ہے، بیٹا نہیں. بیٹا ہوتا تو میری ممتا نہ جلتی، ہزاروں لوگ سر پہ ہاتھ رکھنے والے مل جاتے، مگر ابھی باپ کی شفقت سے محروم، کل میں بھی چلی جاؤں گی، اس بیٹی کو اس پورے سماج میں کون سنبھالے گا. اے اللہ مگر میں بھی تیری بندی ہوں، تو نے میری گود بھر دی، مجھے کوئی فکر نہیں، میری ایک دعا تو نے قبول کی، ایک منت قبول کی، تو سن میں نے اس کا نام مریم رکھ دیا. اب ایک دعا اور قبول کر لے، توجہ چاہوں گا، ایک دعا اور قبول کر لے، اور وہ یہ ہے کہ انی اعیذھا بک وذریتھا من الشیطان الرجیم. مطلب کل تو عمران چلے گئے، ایک دن میں چلی جاؤں گی، یہ اکیلی رہے گی، اس وقت شیطان کے شر سے میری بچی کو بچانا ہے. اور صرف بچی ہی کو نہیں، وذریتھا یعنی مریم کی آنے والی نسل کو بھی بچانا. اے ہالینڈ کے غیرت دار سنیوں، ذرا مریم کی ماں کا علم غیب دیکھو کہ ابھی عیسیٰ پیدا نہیں ہوئے اور ان کو بچانے کی ذمہ داری کی گواہی دی جا رہی ہے. ان کو بچانے کی، ان کی عصمت کی دہائی دی جا رہی، دعائیں کی جا رہی ہے.
ارے جب ام مریم کا علم غیب ایسا ہے, جب مریم کی ماں کا علم غیب ایسا ہے تو فاطمہ کے بابا کا علم کیسا ہے؟ اب یہ صرف میں جملے ہی دے سکتا ہوں کیونکہ وقت بہت کم ہے. بڑی تیزی کے ساتھ آئی ہے, اس کے بعد ہوا کیا, کچھ دن میں ماں کا سایہ بھی اٹھ گیا. اب اس نیل گگن کے نیچے جناب مریم تنہا. ٹھیک وہ زمانہ تھا حضرت سیدنا زکریہ علیہ السلام کی نبوت چمک رہی تھی اور دنیا کو چمکا رہی تھی. اللہ نے انہیں سب کچھ دیا تھا, حضرت زکریہ کو نبوت تھی ان کے پاس, رسالت تھی ان کے پاس, بشارت تھی ان کے پاس, قدس کی چابی ان کو مل گئی, بیت المقدس اور اس کے ساتھ مسجد اقصی کی تولیت مل گئی, پورے اسرائیل پورے فلسطین کے کمانڈر بن گئے, مرجع خلائق بن گئے, ساری مخلوق ان کے پاس آ کر فیضیاب ہونے لگی. کوئی کمی نہیں تھی جناب زکریہ علیہ السلام کے پاس, ان کے پاس بھی ایک کمی تھی, اور وہ کیا کہ اللہ نے انہیں سب کچھ دیا تھا بس اولاد نہیں ملی تھی. اب دیکھیں ذرا اس منظر کو دل میں اتاریں کہ ایک طرف دیکھیں کتنے لوگ کیچ کر سکتے ہیں, ایک طرف مریم کو باپ کی ضرورت اور دوسری طرف زکریہ کو اولاد کی ضرورت. اسی میں نہ جانے کتنے دن گزر گئے. ایک دن اللہ نے جبرائیل امین کو حکم دیا, اے جبرائیل جاؤ اور میرے نبی زکریہ سے کہہ دو کہ انہیں اولاد چاہیے, میں نے ان کے لیے اولاد چن لیا, جاؤ کہہ دو کہ میری بندی مریم کے سر پہ ہاتھ رکھ دے. قرآن مقدس نے اس واقعے کو بھی اسی کے ضمن میں بہت خوبصورت رنگ میں اتارا ہے کہ وَقَفَّ لَهَا زَكَرِيَّا then he started to look after سیدہ مریم and he brought her towards his own house, اپنے خاص گھر کی طرف لے آئے, اپنی خانقاہ میں رکھا, اور اپنی خانقاہ کے پچھواڑے پیچھے سائیڈ میں ایک چھوٹی سی خانقاہ مریم بنائی. کیا بنائی؟ یہ میں خانقاہ کہلا اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں, یہ قرآن جس کا میں اردو میں ٹرانسلیشن کر رہا ہوں تاکہ ان کو پتا چل جائے جو خانقاہ کو خامخواہ سمجھتے ہیں انہیں معلوم ہو جائے کہ خانقاہ کیا چیز ہے. ایک خاص محراب, خاص خانقاہ, وہ بھی اونچائی کے ساتھ, زمین کا چبوترہ, چبوترے کے اوپر مڑئی, آپ لوگ مڑئی بولتے ہیں اس کو, مڑیا ٹائپ کی, اس زمانے میں کھجور کی بنائی جاتی تھی. روایت یہ ہے کہ کھجور کئی کا ایک حجرہ بنایا گیا اور یہ کہا گیا کہ اے مریم یہ تیرا کمرہ ہے, اور سن میں تیرا باپ تو نہیں ہوں مگر باپ جیسا ہوں, اور تو میری مرضی سے میرے پاس نہیں آئی ہے, اللہ کی مرضی سے آئی ہے, اور میں جانتا ہوں تو بڑی خاص عورت ہے, اس لیے میں نے تیرا یہ عبادت خانہ, تیری یہ خانقاہ بنائی ہے. اے بیٹا کوئی ضرورت ہو تو تکلف نہ کرنا, کچھ بھی مانگنا مجھ سے مانگنا, تمہیں باہر جانے کی اجازت نہیں ہے کیونکہ حفاظت کی ذمہ داری میری ہے. قرآن کی آیات سے واضح ہوتا ہے کہ حضرت مریم اسی خانقاہ میں اپنی زندگی کی ایام گننے لگی, سجدے کرنے لگی, رکوع کرنے لگی, تسبیح و تحلیل میں مصروف ہو گئی, اللہ ہی اللہ, اللہ ہی اللہ, اللہ ہی اللہ. نہ وہ کسی سے ملتی تھی نہ کوئی ان سے ملنے آتا تھا سوائے حضرت زکریہ کے. ایک دن جاتے تھے خیریت پوچھتے تھے, دوسری بار گئے خیریت پوچھتے تھے, تیسری بار گئے خیریت پوچھتے تھے, یہ معمول تھا. اب آؤ اسلوب ربانی دیکھو, کلما دخل علیہا زکریہ المحراب وجد عندہا رزقہ. توجہ چاہوں گا کہ جب جب یہ لما اور کلما کا فرق علماء جانتے ہیں کہ لما یعنی وین, کلما وین ایور, جب جب یعنی ایک بار نہیں ہوا, یہ حضرت زکریہ کے ساتھ کئی بار ہوا کہ جب جب زکریہ علیہ السلام اپنی مریم سے ملنے کے لیے خانقاہ مریم میں جاتے تھے تو بے موسم پھل پاتے تھے. کیا پاتے تھے؟ بے موسم پھل. جیسے جنوری کی ٹھنڈک میں اگر کوئی سورینامی لال لال آم آپ کے سامنے تو یقین مانیے وہ آم دیکھ کے آپ کا کیا حال ہوگا, اس سے زیادہ تو آپ کا گال لال ہو جائے گا مارے خوشی کے, اور اس آم میں اتنا رس نہیں ہوگا جتنا اسے دیکھ کے آپ کے منہ میں آئی جائے. کیوں؟ کیونکہ بے موسم ہے.
اور یہی مئی جون میں ملتا ہے انڈیا میں، کوئی پوچھتا ہے نہیں. پنجاب کا باسمتی ایک خاص موسم میں پیدا ہوتا ہے، اگر برسات میں کوئی بہترین خوشبودار باسمتی کہیں سے لے کے آوے کہیں گے ارے یار یہ تو بے موسم ہے، بھنڈی کے موسم میں لوکی کھلائی دے تو یہ نہیں دیکھو گے بھنڈی ہے، کھاؤ گے کیونکہ بے موسم ہے. ایسے ہی آلو کے موسم میں ٹماٹر بہت قیمتی ہے، ویسے آلو کے موسم میں آلو خریدو تو انڈیا میں 2 روپے کلو، اور اگر گرمی میں خریدو تو 20 روپے کلو، 10 کا پہاڑا، کیونکہ بے موسم ہے. تو کیا سمجھے آپ کہ بے موسم چیز بہمولیہ ہوتی ہے، ہے نا؟ بے موسم چیز قیمتی ہوتی ہے، بے موسم چیز بہت ہی قیمتی بہمول اور بڑی اہمیت والی ہوتی ہے کیونکہ بے موسم ہے. حضرت زکریہ وہی دیکھ رہے ہیں، ایک بار گئے تو دیکھا بے موسم پھل نظر آ رہا ہے، کبھی گئے تو دیکھا بے موسم پکوان نظر آ رہے ہیں، کبھی دیکھا تو بے موسم دسترخوان دکھ رہا ہے، کبھی دیکھا تو آلو کے موسم میں ٹماٹر، گاجر کے موسم میں مولی، گوبھی کے موسم میں دوسری ترکاری، پھلوں میں بھی کبھی کیلے کے موسم میں سیب دیکھ رہے ہیں، سیب کے موسم میں آم دیکھ رہے ہیں، آم کے موسم میں انگور دیکھ رہے ہیں. ایک دن دیکھا، دوسرے دن دیکھا، کلما نہ جانے کتنی بار دیکھا، ایک دن کہہ دیا کہ اے مریم، توجہ چاہوں گا اس خاص نقطے کی طرف، اے مریم بتا تیرے پاس کوئی آتا نہیں، تو کہیں باہر جاتی نہیں، تو یہ بے موسم پھل تجھے دیتا کون ہے؟ توجہ کہوں گا، یہ بے موسم پھل تجھے دیتا کون ہے جب میرے سوا کوئی ملتا نہیں تو تجھے دیتا کون ہے؟ تو رخسار مریم اٹھتا ہے، حضرت مریم اپنے چہرے کو حرکت دیتی ہیں اس سوال پر کہ اے مریم انا لکی ہذا، مریم تجھے ملا کہاں سے؟ تو جواب دیتی ہے کہ اے اللہ کے نبی، ہوا من عند اللہ، ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب. اے اللہ کے نبی، یہ بے موسم پکوان، بے موسم پھل آپ کی مریم کو کوئی بندہ نہیں بلکہ بندوں کا خدا دیتا ہے. اتنا سننا تھا حضرت زکریہ سمجھ گئے، آپ سمجھے کہ نہیں؟ آپ بھی سمجھ گئے ماشاءاللہ، یہ برکت فہم زکریہ. حضرت زکریہ سمجھ گئے، کیا سمجھے؟ یہی نا کہ مریم کوئی معمولی بچی نہیں، توجہ چاہوں گا، مریم کوئی معمولی لڑکی نہیں، ہمیں تو جانا پڑتا ہے تب کھانا آتا ہے، مریم کے لیے آسمان سے نازل ہو رہا ہے، یہ کوئی معمولی لیڈی نہیں، آرڈینری لیڈی نہیں. اور یہ بھی سمجھ گئے کہ یہ خانقاہ مریم بھی کوئی معمولی جگہ نہیں، کوئی معمولی جگہ نہیں، یہ بڑی اسپیشل ہے، مریم بھی اسپیشل، مریم کی خانقاہ بھی اسپیشل. ہاتھ اٹھا دیا، توجہ چاہوں گا، ہاتھ اٹھا دیا، ہاتھ اٹھا دیا، ہنالک دعا زکریہ رب، اسی خانقاہ مریم سے حضرت زکریہ نے اپنے رب کو پکارا. تاریخ گواہ، مفسرین کے سطور کتابوں میں محفوظ ہے کہ دسترخوان مریم لگا ہوا ہے، مصلی دعا حضرت زکریہ نے بچھا دیا، ہاتھ اٹھا دیا. ارے ذرا محسوس کرو کہ ایک ولی کے در سے نبی اپنے رب کو پکار رہا ہے. اے ہالینڈ والوں، جناب زکریہ کی فیلنگ کو محسوس کرو کہ اے اللہ یہ نہ دیکھ کہ میں کس کا ہاتھ اٹھا ہے، یہ دیکھ آج کہاں سے اٹھا ہے، وہاں سے اٹھا ہے جہاں تیرے بے موسم پھل آتے ہیں، اس جگہ سے اٹھا ہے جو جگہ تیرے نزدیک بڑی محبوب ہے، اس جگہ سے اٹھایا ہے جو جگہ تجھے بڑی پیاری ہے. حضرت زکریہ ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں، مصلی دعا بچھا ہوا ہے، زبان حال سے کہہ رہے ہیں ربی حبلی من لدنک ذریتن طیبہ انک سمیع الدعاء. اے مالک، مجھے اپنے کرم سے اپنی عطا سے مجھے ایک اولاد دے دے. توجہ چاہوں گا اس خاص نقطے پہ، ایک
اولاد دے دے، یہ اولاد کی دعا جناب زکریا محراب مریم سے کیوں مانگ رہے ہیں؟ یہ مانگنا بتا رہا ہے کہ جناب زکریا اپنے دل کی دھڑکن پہ ہاتھ رکھ کر محراب مریم کو گواہ بنا کر یہی کہہ رہے ہیں کہ اے مالک، جب تو اس محراب مریم میں اپنی مریم کو بے موسم پھل دے سکتا ہے تو مجھے بڑھاپے میں ایک اولاد کیوں نہیں دیتا؟ میری سفید داڑھی نہ دے. قال ربی جعل لی آیتن قال آیتک الا تکلم الناس ثلاثة ایام الا رمزا واذکر ربک کثیرا وسبح بالعشی والابکار. مطلب اے اللہ، یہ نہ دیکھ کہ میں بوڑھا ہوں، اے مالک یہ نہ دیکھ کہ میری بیوی جو ہے وہ عاقر ہے، ماں نہیں بن سکتی، یہ نہ دیکھ اپنے بے موسم پھل کو دے. ارے جب تو آلو کے موسم میں گوبھی دے سکتا ہے تو بڑھاپے میں مجھے بیٹا کیوں نہیں دے؟ اس مکان کی عظمت کی قسم جہاں تیرے بے موسم پھل آتے ہیں. عزیزان ملت، تاریخ گواہ، مفسرین نے خوب لکھنے کا حق ادا کیا ہے کہ مصلی دعا ابھی بچھا ہوا ہے. توجہ چاہوں گا، ابھی حضرت زکریہ کا ہاتھ اٹھا ہوا ہے، ابھی واخر دعوانا کہہ کے چہرے کا مسا بھی نہیں کیا، یعنی ابھی دعا کمپلیٹ بھی نہیں ہوئی تھی. صرف اتنا کہا کہ مجھے اس محراب مریم سے ایک اولاد دے دے، اتنا کہنا تھا کہ دعائے زکریہ محراب مریم کی دیواروں کو چیرتی ہوئی باب اجابت سے ٹکراتی ہے. رب کے کرم نے آواز دی، اے جبرائیل جاؤ اور میرے زکریہ کو یحییٰ کی خوشخبری سنا دو. میرے زکریہ کو یحییٰ کی خوشخبری سنا دو، اور خیال رکھو آج اپنی پرواز کو جتنی تیز کرنا ہے کر دو. میرا نبی ابھی محراب مریم میں ہے، اس سے پہلے کہ وہ نکل جائے، وہ دور ہو جائے، تحفہ خانقاہ ہے مریم اسی خانقاہ میں مل جائے. جاؤ، جناب جبرائیل فرشتوں میں اعلان کرتے ہوئے آ رہے ہیں، فنادت الملائکہ وهو قائم يصلي في المحراب ان الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمه من الله وسيدا وحسورا ونبيا من الصالحين. جبريل امين اپنے سارے ساتھیوں کو لے کر، جناب میکائیل کو لے کر، حضرت اسرافیل کو لے کر، جناب اسرائیل کو لے کر، ملے اعلیٰ کی نورانی جماعت کو لے کر محراب مریم کا طواف کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں، اے زکریہ ہنیئن لک یا زکریہ، مبروکن بک یا زکریہ، ارے زکریہ مبارک ہو. سنو، تم نے تو صرف بیٹا مانگا تھا بیٹا، ارے اللہ تو اس کا نام یحییٰ رکھ کے تمہیں دے رہا. اور صرف یحییٰ ہی نہیں، اسے نبی بنا کے دے رہا. صرف نبی ہی نہیں، اسے حسور یعنی حضرت عیسیٰ کا ساتھی بنا کر، انہی کی طرح مجرد عن النساء بنا کر، محفوظ عن النساء بنا کر، یعنی وہ جس طرح وہ شادی نہیں کریں گے یہ بھی شادی نہیں کرے گا، اس کی گارنٹی دے کے دے رہا. اور اے زکریہ صرف نبی ہی نہیں بلکہ نبی من الصالحین بنا کر. توجہ چاہوں گا، اپنے دھڑکتے ہوئے سنی دل پر ہاتھ رکھ کے اس منظر کو محسوس کرو. یہ کوئی آسان چیز نہیں ہے جسے بڑی آسانی سے محسوس کر لیا جائے. جناب مریم کی عظمت پر میرے ماں باپ قربان، سیدہ ہیں، طیبہ ہیں، طاہرہ ہیں، عابدہ ہیں، اور سیدت و نساء العالمین ہیں اپنے زمانے کی، فخر آل عمران ہیں، اسلام کی جان ہیں، جناب عیسیٰ کی شان ہیں، مگر نبیہ نہیں ہیں. حضرت مریم نبی ہیں نہیں، اللہ نے کسی عورت کو شرف نبوت ہی عطا نہیں کیا. اور ایک عورت جو ہے وہ عرب میں پیدا ہوئی، اس نے کہا کہ میں نبی ہوں. لوگوں نے پوچھا کیا دلیل ہے؟ کہا میں اس لیے نبی ہوں کیونکہ نبی نے کہا لا نبی بعدی،
میرے بعد کوئی نبی نہیں ہوگا, یہ نہیں کہ اللہ نبی یتا بعدی, تو میں اس لیے نبی ہوں کیونکہ میں عورت ہوں, میں بن سکتی ہوں. کچھ لوگ ایسے قادیان سے کھڑا ہو گیا, پتا نہیں کیا, نہ کوئی بیک گراؤنڈ, نہ کوئی خاندان, نہ کوئی جاندان, نہ کوئی اندر نہ کوئی باہر, میں نبی ہوں. پہلے تو اس نے ایک اینٹی بایوٹک یہ دیا کہ میں ہی مسیح موعود ہوں, حضرت عیسیٰ جو قیامت سے پہلے لوٹیں گے وہ کوئی اور نہیں, وہ میں ہوں. کچھ لوگوں نے مانا, کچھ نے نہیں مانا, دیکھا بھی معاملہ پرفیکٹ نہیں ہے تو کہا میں ہی مہدی ہوں. یعنی وہ جو قیامت سے پہلے حضرت مہدی آئیں گے, سید ہوں گے. اب یہ عجیب بات ہے کہ غوث اعظم کی کا خاندان اور کہاں قادیان, لیکن اس نے دعویٰ کر دیا کہ میں نبی ہوں. اس کے بعد پھر ایک تیسرا دعویٰ کیا کہ نہیں, نہ میں مہدی ہوں, نہ میں عیسیٰ ہوں, انا النبی جو آخر الزمان. معاذ اللہ, خیر اس کا پوسٹ مارٹم حضور غازی ملت اپنے رنگ میں کر دیں گے. میں صرف یہ اشارہ کرتا چلوں کہ حضرت مریم کی عظمتیں کون نہیں جانتا, چلتا پھرتا انجیل ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی وہ روحانی اور جسمانی ماں ہے جن پر دنیا کی تمام ماؤں سلام کرتی ہیں. نہ سیادت کی کمی, نہ نجابت کی کمی, سیدہ ہے طیبہ ہے, مگر نبیہ نہیں, کیا ہے, ولیہ ہے. پکی بات ہے نا, اینی ڈاؤٹ؟ راکعہ ہے, ساجدہ ہے, عابدہ ہے, نہ جانے کیا, مگر نبیہ نہیں, کیا ہے, بولیے, ڈریے مت, فتوا نہیں لگے گا, ایک دم دھنکے کے چوٹ پہ. نبیہ نہیں کیا ہے, ولیہ ہے, فخر آل عمران ہے, چلتا پھرتا انجیل و قرآن ہے, مگر نبیہ نہیں, کیا ہے, ولیہ ہے. سارے ایسی عظمت کی فرشتے ان کے گھر کا طواف کریں, مگر وہ نبیہ نہیں ہے, کیا ہے, ایسی عظمت کی ایک نبی ان کے در سے آواز دے رہا, مگر پھر بھی وہ نبیہ نہیں ہے, کیا ہے. اور حضرت زکریہ کون ہے, بولیے, نبی. کون ہے, نبی ہے, اور ایک نبی کے باپ بھی. اور فخرے شریعت موسیٰ بھی ہیں, حضرت موسیٰ کی شریعت کے مبلغ بھی ہیں, اور اس کے بعد اللہ نے اپنے کرم سے انہیں رسالت کا بھی تاج پہنایا. یعنی عظمت والے ہیں زکریہ, نبوت والے ہیں زکریہ, رسالت والے ہیں زکریہ, امامت و قیادت والے ہیں زکریہ, عظمت و رافت والے ہیں زکریہ, سیادت و شرافت و نجابت والے ہیں زکریہ, فخر بنی اسرائیل ہیں زکریہ, اور دوسری طرف مریم ہیں جو نبیہ نہیں ولیہ. اب اس منظر کو دیکھو اور محسوس کرو کہ ایک نبی, توجہ چاہوں گا, بڑی ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں, بڑی نازک بات کہہ رہا ہوں, بہت نازک بات ہے کہ ایک نبی, ایک نبی ایک ولی کے در سے اپنے رب کو پکار رہا ہے کہ اے مالک مجھے اولاد دے دے. یہ کعبے سے نہیں پکارا, مینا سے نہیں پکارا, مزدلفہ سے نہیں پکارا, عرفات سے نہیں پکارا, عرفات سے نہیں پکارا, بابے کعبہ سے چپک کے نہیں پکارا, مقام ابراہیم سے نہیں پکارا, جبل نور سے نہیں پکارا, جبل عرفات سے نہیں پکارا, جبل ثور سے نہیں پکارا, صفا سے مروہ کے درمیان دوڑ دوڑ کے نہیں پکارا, اپنے دادا ابراہیم کی یاد میں, اپنی دادی ہاجرہ کی یاد میں وہاں سے نہیں پکارا, مقام ابراہیم سے لپٹ کے نہیں پکارا, حتیم سے چپک کے نہیں پکارا, میزاب سے نہا کے نہیں پکارا, پکارا تو کہاں سے, بولو, ولی کی خانقاہ سے. تو سنیوں, کبھی موقع ملے تو ان جاہل جماعتیوں سے کہو کہ بے وقوفوں, جب زکریہ نبی ہو کر ولی کے در سے پکار سکتے ہیں, تو اگر ہم غریب غریب نواز کے در سے پکارے تو کیا. آخری میں ایک تتمہ پیش کر دوں, اور یہ ضروری ہے کیونکہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو گفتگو چاہے آدھی سمجھے یا جیسی بھی سمجھیں لیکن گنجائش ضرور کوئی نہ کوئی نکالتے ہیں. تو الحمدللہ ہم لوگ اس خانقاہ سے تعلق رکھتے ہیں, چھوڑنے سے پہلے کوئی ایسی گنجائش رکھتے ہی نہیں کہ کسی کو کچھ کہنے کی گنجائش ہو. سکتا ہے کہ بارہواں جلسہ ختم ہو, ایک بات کنفیوزٹیا آپس میں, دیکھو نورانی میاں نے ولی کو بڑھا دیا, نبی کو گھٹا دیا.
دماغ ہے کچھ بھی سوچا جا سکتا ہے, اس پہ کوئی ٹیکس بھی نہیں, الٹا سیدھا خیال آ سکتا ہے. حالانکہ قرآن میں صاف اشارہ ہے کہ ولی کا در ہے, ولی کی خانقاہ ہے اور نبی کا ہاتھ اٹھا ہے. وہ پڑھ بھی رہے ہیں, اس کی تلاوت بھی کر رہے ہیں, اسی سے نماز بھی پڑھ رہے ہیں, مگر وہی میں اردو میں کہہ دو وہی چیز تو جیسے جیرا جل جائے, جیسے کلیجہ ہل جائے. تو اس لیے اس گنجائش کو دور کرنے کے لیے کہ کوئی گنجائش پیدا نہ ہو, اس آخری جملے کو, اس بات کو پوری توجہ سے سنیے. اللہ عالم الغیب والشہادہ ہے, علیم بذات الصدور ہے, اسے سب پتا ہے کہ کیا کیا ہوا وہ جانتا ہے, کیا ہو رہا ہے اسے معلوم, اور کیا کیا قیامت تک ہوتا رہے گا, کتنے نئے نئے فرقے جنم لیتے رہیں گے, اس کے علم میں ہے, اس کے علم ذاتی میں ہے, سب کچھ معلوم ہے اسے. وہ جانتا کہ میرا نبی, ارے میرا زکریہ کیا, میرا ہر نبی جو ہے وہ جب لب ہلا دے تو میں اس کے لیے سب ہلا دوں. میرا وجدان کہتا ہے کہ زکریہ کہیں سے بھی پکار دیتے رب سن لیتا. ارے جب حضرت ابراہیم ڈرتا ہوا وہ نہ دیکھے, اس کی شان یہ ہے کہ بچا لے. وہ نبی کی حضرت یوسف زخموں سے چور ہیں, صبر پہ صبر کر رہے ہیں, ایک بار پکار لیا تو رب نے سن لیا. وہ خدا جو اپنے نبی یونس کی آواز کو مچھلی کے پیٹ سے سن لے. وہ خدا جو ذبح اسماعیل کے منظر کو دیکھ کر اپنے نبی کو بچا لے. ارے وہ خدا کی ادھر نبی کا لب ہل جائے, ادھر رب اپنے کرم سے سب ہلا دے. حضرت نوح اگر دعائے ہلاکت کر دے تو پوری دنیا کو پانی میں ڈوبا دے. حضرت لوط اگر قوم کے لیے بد دعا کر دے تو پتھروں کی برسات کر دے. ہر نبی, یہ عقیدہ ہمیشہ ذہن میں رکھیے گا کہ نبی کو کسی خانقاہ کی ضرورت نہیں, کسی کی ضرورت نہیں, اللہ کے کرم سے, اس کی عطا سے وہ جہاں سے چاہے پکارے, کیونکہ وہ جو ہے کسی ملک کا سفیر نہیں, وہ اس کا سفیر ہے جو مالک یوم جزا ہے, جہاں سے چاہے پکارے. In any circumstances he can call from anywhere, کہیں سے بھی پکار سکتا ہے. حضرت زکریہ نے ایسا کیوں نہیں کیا, کعبے سے کیوں نہیں پکارا, پکار سکتے تھے کہ نہیں, منا سے کیوں نہیں پکارا, مزدلفہ سے کیوں نہیں پکارا, عرفات سے کیوں نہیں پکارا. ارے ربنا ربنا کہتے ہوئے رکن یمنی اور رکن شامی اور رکن عراقی سے کیوں نہیں پکارا, حتیم میں جا کے کیوں نہیں پکارا, کعبے کے اندر سے کیوں نہیں پکارا, اپنے گھر سے بھی پکار لیتے تو رب سن لے. ضرورت کیا تھی خانقاہ مریم سے پکارنے کی. تو بات وہی کہوں گا کہ اللہ عالم الغیب ہے, علیم بذات الصدور ہے, دل دل کے راز کو وہ جانتا ہے, اسے پتا ہے کہ قیامت سے پہلے, توجہ چاہوں گا, ایک نیا فرقہ جنم لے گا جو ولیوں کے در سے پکارنے کو بدعت کہے گا, شرک کہے گا, کہے گا مسجد سے پکارو مگر گنبد خضرہ سے نہ پکارو, غریب نواز کے ہاں جاؤ لیکن وہاں سے نہ پکارو, غوث پاک کے ہاں نماز پڑھ لو مگر وہاں سے نہ پکارو, جنید بغدادی کے ہاں سے نہ پکارو, سری السقطی کے ہاں سے نہ پکارو, علی الحنکاری کے ہاں سے نہ پکارو, ابو بکر شبلی کے ہاں سے نہ پکارو. ایک فرقہ گلی گلی, شہر شہر, نگر نگر, گاؤں گاؤں, کریا کریا, گھوم گھوم کر یہی کہے گا کہ اے لوگوں ایسے نہ پکارو, وہ ایسے نہ پکارو, قبلہ سے ہٹ کے نہ پکارو, یہرین مو کر کے نہ پکارو, نبی کے در سے نہ پکارو. ذرا رب کی شان دیکھو کہ اس سے پہلے کی وہ سوال کرتے اور بدعت کا فتوہ دیتے, اللہ کا کرم دیکھ اپنے نبی کو ولی کے در پہ بھیج رہا تاکہ دنیا یہ سمجھ جائے کہ جب ولی کے در سے نبی کی پکار بدعت نہیں تو امتی اگر ولی کے در سے پکارے تو کچھ مفسرین نے کہا کیونکہ فرشتوں کی آمد و رفت ہوتی رہتی تھی, محراب مریم کی عظمتوں پہ سلام بھیجتے ہوئے لکھا.
میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ محراب مریم کی عظمت مسلم، کسی کو کوئی انکار نہیں، مگر کتنے فرشتے آتے تھے، جتنے حضرت جبریل لاتے تھے، جتنے لاتے تھے، تقدس محراب مریم کا یہ حال کہ ایک نبی پکارے ولی کے در سے تو عرش ہل جائے. توجہ چاہوں گا، دیکھیں کتنے لوگ اس آخری جملے کو محسوس کر رہے ہیں کہ عظمت محراب مریم کا یہ حال ہے کہ نبی پکارے تو ولی کے در سے تو عرش ہل جائے. ارے سورینام والوں، ہالینڈ والوں، مجھے بتاؤ کہ جب عظمت محراب مریم کا یہ حال ہے تو پھر مصطفیٰ کے محراب نبوی کا حال ہے. جب چند فرشتوں کی آمد سے محراب کی عظمت بدل جاتی ہے تو پھر نبی کا وہ گنبد خضرا جہاں 70,000 فرشتے رات کو آتے ہیں تو 70,000 صبح کو آتے ہیں. اسی لیے جب کوئی بات نہ سمجھ میں آوے تو ڈھیر نہ سمجھا. وہ یہی سنائی دی کہ ہم نے تو یہ دیکھا کہ نبی پکار رہا ہے، ولی سن رہا ہے. ہم تو صرف انہی کی سنت پہ عمل کر رہے ہیں، اور اللہ اس سنت کو ہماری نسل میں تادیر قائم رکھے. وآخر دعوانا ان الحمد لله. سبحان النبی، اللہ اکبر، یا رسول اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، کیا کہنے، سبحان اللہ، سبحان اللہ، کیا کہنے، سبحان اللہ.